گھر میں ہی تعلقات ٹھیک نہیں تو پھر یہ بھی مشکل ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بھی صلی اللہ اور اللہ کے احکامات پر عمل ہو. فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ خیرکم خیرکم لے آلے, تم میں سے اچھا وہ ہے جو اپنے اہل کے لیے اچھا ہے.